متحدہ قومی موومنٹ کے زیرے اہتمام شان ہے 31 اکتوبر 1986 کی 26ویں برسی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی گئی۔ برسی کے سلسلے میں شہدا کی اربا کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی اور فاتحہ خوانی کی گئی۔ مرکزی اجتماع کراچی میں لال قلعہ گراؤنڈ عزیز آباد میں ہوا، جس میں ارکان رابطہ کمیٹی، سینٹ، قومی اور صوبائی اسمبلی، ذمہ دار اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ معروف عالم دین مولانا تنویر الحق تھانوی نے اجتماعی دعا کرائی۔ اندرون سندھ، بلوچستان، پنجاب، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی شہدا کے لیے قرآن خوانی کی گئی۔ سانحہ 31 اکتوبر 1986 کی 26ویں برسی ملک بھر میں عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ برسی کے سلسلے میں کراچی سمیت ملک بھر میں ایم کے ایم کے دفاتر پر اجتماعات منعقد ہوئے، جن میں شہدا کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ اس سلسلے کا مرکزی اجتماع کراچی میں ایم کے ایم کے مرکز 90 سے متصل لال قلعہ گراؤنڈ میں عزیز آباد میں ہوا، جس میں ایم کے ایم کی رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینئر انیس قائم خانی، سینیٹر نسرین جلیل، رابطہ کمیٹی کے اراکین قمر نبید جمیل، شاہد لطیف، واسع جلیل، سید شاکر علی اور دیگر نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ بعد ازاں معروف عالم دین مولانا تنویر الحق تھانوی نے اجتماعی دعا کرائی، جس میں سانحہ 31 اکتوبر کے شہدا سمیت تمام حق پرست شہدا کے بلند درجات، لواحقین کے لیے صبر و جمیل، اسیر کارکنان کی جلد رہائی، ایم کے خلاف سازشوں کے خاتمے اور الطاف حسین کی درازی عمر کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔